ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين. ہر قسم کی بڑائی، کی بریائی، پاکی، بزرگی اس اللہ وحدہ لا شریک کی ذات کے لیے خاص ہے، جو اپنی عبادت میں، اپنی بادشاہت میں کسی کو اپنا شریک نہیں ٹھہراتا. انگن درود و سلام ہو امام کائنات، رحمت کائنات، سید الاولین والآخرین، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین کی ذات مقدسہ مبارکہ پر. اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے بے شمار رحمتوں کا نزول ہو صحابہ کرام پہ، محدثین عظام پہ، علماء کرام پہ، جنہوں نے اپنے اپنے زمانے میں لوگوں کو اللہ سبحانہ وتعالی کا تعارف کروایا. گزشتہ جمعۃ المبارک کے خطبات میں آپ سن رہے تھے وہ اعمال جن کے ساتھ انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں، یعنی جو اعمال انسان کے گناہوں کے کفارے کا سبب بنتے ہیں، اور وہ اعمال جو انسان کو ہلاک کر دینے والے ہیں، اور وہ اعمال جو انسان کو نجات عطا کرنے والے ہیں، اور وہ اعمال جو انسان کے درجات بلند کرنے والے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص آتا ہے، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا السلام علیکم، آپ نے فرمایا اس کے لیے 10 نیکیاں. پھر ایک اور شخص آیا، اس نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو آپ نے فرمایا 20 نیکیاں. پھر ایک اور شخص آیا، اس نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو آپ نے فرمایا 30 نیکیاں. تو سلام کرنے سے بہت ہی برکتیں انسان کو ملتی ہیں. جس گھر میں سلام کو عام کیا جائے، جس جگہ پہ، جس دکان پہ سلام کو عام کیا جائے، جس معاشرے میں، جس محلے میں، جس سوسائٹی میں سلام کو عام کیا جائے، وہاں پہ اللہ رب العزت کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. کیونکہ سلام کہنے والا بہت بڑی دعا دیتا ہے، دل سے دعا دیتا ہے، السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، ورحمت اللہ، اور اللہ رب العزت کی رحمتیں نازل ہوں، وبرکاتہ، اور اس کی طرف سے برکتوں کا نزول ہو. یعنی سلام کہنے والا
خود بھی اپنے دل کو صاف کر رہا ہے ہر طرح کے حسد بغض کینے سے، اور نہ صرف وہ صاف کر رہا ہے اپنے دل کو، اپنے سینے کو ہر طرح کی نفرت عداوت بغض کینے سے، بلکہ وہ دعا دے رہا ہے، اور یہ دعا بھی وہ کر رہا ہے کہ تم پر سلامتی ہو، تم پر اللہ کی رحمتیں ہوں، تم پر اس کی برکات کا نزول ہو، یعنی تم اللہ کی رحمت کے سائے میں آ جاؤ، ہر طرح سے اللہ رب العزت کی حفاظت میں آ جاؤ۔ یہ اتنا بڑا جملہ ہے، یہ ہمیں سمجھ کر کہنا چاہیے اور دل سے سلام کہنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے درجات کی بلندی کے لیے حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، آپ نے ارشاد فرمایا، علیکم بقیام اللیل فإنه دأب الصالحین قبلکم، تم اپنے اوپر قیام اللیل کو لازم پکڑ لو، رات کے قیام کو یعنی تہجد کو تم لازم پکڑ لو، یہ تم سے پہلے نیک لوگوں کی عادت تھی۔ وَهُوَ قُرْبَةٌ إِلَىٰ رَبِّكُمْ، اور یہ چیز تمہیں اپنے رب کے قریب کرتی ہے، اس سے تمہیں اپنے رب کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ وَمُكَفِّرُ لِلسَّيِّئَاتِ، اور یہ رات کا قیام گناہوں کو مٹانے والا، وَمَنْهَاتُ لِلْآثَامِ، اور برائیوں سے روکنے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے المنجیات، نجات کا سبب بننے والے امور جن کے ساتھ انسان نجات پا جاتا ہے، دنیا میں بھی اسے غموں سے نجات ملتی ہے اور آخرت کے عذاب سے، اللہ کی جہنم سے بھی اسے نجات مل جاتی ہے، اللہ کی جہنم سے بھی وہ آزاد ہو جاتا ہے۔ ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پہلا کام بتایا جن سے انسان کو نجات ملتی ہے، آپ نے فرمایا کہ غصہ اور خوشی کی حالت میں عدل و انصاف کا دامن تھامے رکھنا، یعنی غصے کی حالت میں انسان بے قابو ہو جاتا ہے، آپے سے باہر ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ظلم کر بیٹھتا ہے، زیادتی کر بیٹھتا ہے، غصے میں آ کے وہ انصاف کا دامن بھی چھوڑ دیتا ہے، اور ویسے بھی وہ کسی کو گالی نکال دیتا ہے، کسی کو تھپڑ مار دیتا ہے، کسی کو بری بات کہہ دیتا ہے، بعد میں جس کا اس کو پچھتاوا ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص نے عرض کیا، اللہ کے رسول مجھے آپ وصیت کیجئے، آپ نے فرمایا لا تغضب، غصہ نہ کر۔ اس نے پھر کہا آپ مجھے وصیت کیجئے، میری رہنمائی کیجئے، آپ نے فرمایا لا تغضب، تو غصہ نہ کر۔ اس نے پھر کہا آپ میری رہنمائی کیجئے، میری مجھے وصیت کیجئے، آپ نے فرمایا لا تغضب، اے میرے صحابی تو غصہ نہ کیا کر۔ تو غصے کی حالت میں اگر انسان کھڑا ہو اسے بیٹھ جانا چاہیے، اگر وہ بیٹھا ہو اسے لیٹ جانا چاہیے، اسے پانی پی لینا چاہیے۔ غصے کی حالت جو ہے وہ انسان کو برباد کر دیتی ہے، بعد میں اسے بہت بڑی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بہت سارے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے واقعات ملتے ہیں۔ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، جب آپ ایک دشمن کو ہلاک کرنے لگتے ہیں، جب وہ آپ کی تلوار کے نیچے آ جاتا ہے تو وہ آپ پر تھوک دیتا ہے، جب وہ آپ پر تھوکتا ہے آپ اپنی تلوار پیچھے کر لیتے ہیں۔ اس نے کہا بھائی کیا ہوا، تم نے مجھے مارا کیوں نہیں؟ آپ نے فرمایا کہ پہلے تو میں تجھے اللہ کی رضا کے لیے مار رہا تھا، لیکن اب جو تم نے مجھ پہ تھوک دیا ہے، اب اس میں میرا غصہ بھی شامل ہو جائے گا، میری انا شامل ہو جائے گی جو مجھے ہلاک کر دینے والی ہے۔ تو جب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا اپنا غصہ شامل ہو جاتا تھا، غصے کے ساتھ انسان کی انا بھی آتی ہے، اس کی چدراہٹ بھی آتی ہے، اس کا علم بھی آتا ہے، اس کا پیسہ بھی آتا ہے، اس کا منصب بھی آتا ہے، تو ساری کی ساری چیزیں وہ یکدم اجاگر ہو جاتی ہیں، اور شیطان پوری طرح چوکنا ہو کر انسان پہ حملہ کرتا ہے کہ کسی طرح یہ ایسا کام کر جائے جس کے ساتھ یہ پھر بعد میں پچھتاتا رہے، پچھتاتا رہے، اس کے ہاتھ سے کوئی نہ کوئی بہت بڑا نقصان ہو جائے۔
ایک امام صاحب کے بارے میں آتا ہے کہ جب ان کی لونڈی سے غلطی ہوتی ہے تو لونڈی آیت پڑھ دیتی ہے قرآن پاک کی، الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، اللہ رب العزت کے پیارے لوگ، اللہ رب العزت کے پسندیدہ لوگ تو وہ ہیں جو تنگی کی حالت میں بھی اور خوشحالی میں بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ، جب وہ والکاظمین الغیظ کہتی ہے کہ غصے کو پی جانے والے وہ اللہ کے پیارے ہیں، تو امام صاحب اسے معاف کر دیتے ہیں، اس کی غلطی معاف کر دیتے ہیں، تو وہ کہتی ہے کہ لوہا گرم ہے، وہ اگلا جملہ بھی پڑھتی ہے والعافین عن الناس، اور لوگوں سے درگزر کرنے والے ہیں، لوگوں کو معاف کر دینے والے یعنی عافیت دینے والے ہیں، والعافین عن الناس، تو وہ امام صاحب کہتے ہیں کہ معاف کرتی ہے، واللہ یحب المحسنین، اور پھر اگلا جملہ پڑھتی ہے کہ اللہ نیکی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، تو امام صاحب کہتے ہیں جاؤ تجھے میں نے آزاد کر دیا۔ اللہ رب العزت نے بہت بڑا وصف بیان کیا ہے اپنے محبوب ترین پسندیدہ لوگوں کا، یہ وصف بیان کیا ہے کہ جو غصے کو پی جانے والے ہیں، لوگوں کو معاف کر دینے والے ہیں اور نیکی کرنے والے ہیں، واللہ یحب المحسنین، اللہ رب العزت ایسے احسان کرنے والوں سے، نیکی کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ غصے کی حالت میں اور خوشی کی حالت میں عدل و انصاف کا دامن نہیں چھوڑتا، عدل و انصاف کو قائم کرتا ہے، وہ بندہ نجات پا جاتا ہے۔ تو غصے کی حالت میں بھی انسان شیطان کے نرغے میں ہوتا ہے، اور بہت زیادہ خوشی بھی انسان کو بعض اوقات سنبھالی نہیں جاتی، انسان خوشی میں بھی آپے سے باہر ہو جاتا ہے۔ تو غصے کی حالت میں اور خوشی کی حالت میں، دونوں حالتوں میں انسان کو اپنے آپ میں رہنا چاہیے اور قابو سے باہر نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسرا وصف بیان فرمایا، وہ امور جو انسان کو نجات دلاتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ مالداری اور غربت کی حالت میں میانہ روی اختیار کرنا، میانہ روی، اعتدال، یہ بہت ہی اچھا وصف ہے، بہت ہی اچھی خوبی ہے۔ جب انسان میانہ روی اختیار کرتا ہے وہ بڑی بڑی آفتوں سے، بڑی بڑی مصیبتوں سے بچ جاتا ہے۔ اور قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے عباد الرحمن کا، جنتی لوگوں کا، اپنے خاص بندوں کا، اپنے محبوب بندوں کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا، والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، کہ وہ لوگ، وہ نہ تو بخل سے کام لیتے ہیں اور نہ ہی وہ اسراف کرتے ہیں، نہ ہی وہ فضول خرچی کرتے ہیں، بلکہ بخل اور اسراف کے درمیان چلتے ہیں، جو درمیانی راستہ ہے وہ اختیار کرتے ہیں، یہ عباد الرحمن کا وصف ہے۔ اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ بنی اسرائیل میں بھی اسی بات کی وضاحت فرمائی، وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا، کہ آپ اپنے ہاتھ کو بالکل باندھ کے نہ رکھیں جیسے کہ گردن کے ساتھ باندھا ہو، ولا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها كل البسط، اور نہ ہی بالکل اسے ڈھیلا چھوڑ دیں کہ فضول خرچی پہ اتر آئیں، اگر آپ اس طرح کریں گے فتقعد ملوما محسورا، تو اس وقت آپ ملامت زدہ ہو جائیں گے، اس وقت آپ شرمندہ ہو جائیں گے، آپ کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یعنی اگر آپ بخل سے کام لیں گے، کنجوسی سے کام لیں گے، تب بھی معاشرے میں آپ کی عزت نہیں ہوگی،
اور اگر آپ اسراف سے کام لیں گے تو اس کا آپ کی ذات کو یہ نقصان ہوگا کہ مشکل وقت میں، مصیبت کے وقت میں آپ کے پاس کچھ ہوگا ہی نہیں۔ تو اللہ رب العزت نے جو نجات دلانے والے امور ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دوسرا وصف بیان فرمایا کہ وہ بندہ دنیا میں بھی کامیاب ہے اور وہ آخرت میں بھی کامیاب ہے، جو بخل سے کام نہیں لیتا، کنجوسی نہیں کرتا اور نہ ہی وہ فضول خرچی کرتا ہے۔ اور تیسرا وصف جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وَخَشْيَةُ اللَّهِ فِي السِّرِّ وَالْعَلَانِيَةِ، وہ بندہ جو اللہ رب العزت کا ڈر اور اس کا تقوی اور اس کا خوف اپنے دل میں رکھتا ہے، لوگوں کے سامنے بھی ظاہری حالت میں، جب وہ مجلس میں ہوتا ہے، مجمع میں ہوتا ہے، بازار میں ہوتا ہے، معاشرتی زندگی میں ہوتا ہے، کاروبار کر رہا ہوتا ہے، لوگوں کے ساتھ میل جول کر رہا ہوتا ہے، وہ کسی فنکشن میں ہوتا ہے، وہ شادی بیاہ میں ہوتا ہے، وہ فوتگی میں ہوتا ہے، وہ کسی حالت میں بھی جب وہ لوگوں کے سامنے ہوتا ہے تب وہ اللہ رب العزت کا تقویٰ ظاہر کرتا ہے، اللہ رب العزت کا خوف وہ ظاہر کرتا ہے، اور جب وہ خلوت میں ہوتا ہے، جب وہ خلوت میں ہوتا ہے، اسے کوئی دیکھ نہیں رہا ہوتا، وہ بالکل تن تنہا ہوتا ہے، اکیلا ہوتا ہے، یہاں تک کہ اسے اس کا بھائی، اس کی بیوی، اس کے بچے بھی دیکھ نہیں رہے ہوتے، تب بھی وہ اللہ رب العزت کا ڈر اور اس کا تقویٰ اپنے دل میں رکھتا ہے۔ وَخَشْيَةُ اللَّهِ فِي السِّرِّ وَالْعَلَانِيَةِ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سات قسم کے لوگوں کا ذکر کیا ہے کہ کل قیامت کا دن ہوگا، اللہ رب العزت سات قسم کے لوگوں کو خصوصاً اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے، انہیں خصوصی عزت و احترام سے نوازا جائے گا، ان میں سے ایک وہ شخص بھی ہوگا کہ جس نے تنہائی میں، خلوت میں اپنے رب کو یاد کیا، اپنے گناہوں پہ شرمندگی ظاہر کی، ندامت اختیار کر لی، عاجزی اختیار کر لی، اور خلوت ہی خلوت میں، تنہائی میں جب اسے کوئی دیکھ نہیں رہا تھا تو اس کی آنکھوں سے آنسو بہ گئے، اللہ کی یاد سے، اللہ کے خوف سے، اللہ رب العزت کے ڈر سے، اس کے تقوے سے، اس کی جہنم سے، اس کے عذاب سے، وہ ان ساری چیزوں کو یاد کرتا رہا کہ اس دوران اسے اتنی شرمندگی ہوئی اور اتنا خوف طاری ہوا، کپکپی طاری ہو گئی، اور اسی دوران اس کی آنکھوں سے اللہ رب العزت کے خوف کی وجہ سے، ڈر کی وجہ سے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، ایسا بندہ اسے بھی کل قیامت کے دن اللہ رب العزت اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے۔ تو اللہ رب العزت کا ڈر اور اس کا خوف تنہائی میں بھی اور لوگوں کے سامنے، جلوت میں بھی اور خلوت میں بھی، اللہ رب العزت کا جو ڈر ہے، وَخَشْيَةُ اللَّهِ فِي السِّرِّ وَالْعَلَانِيَةِ، یہ انسان کو دنیا میں بھی نجات عطا کرتا ہے اور آخرت میں بھی نجات عطا کرتا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین کام بتلائے، جو بندہ تین کام کرتا ہے اللہ رب العزت اسے دنیا میں بھی نجات عطا کرتے ہیں ہر طرح کے غموں سے، ہر طرح کی فکروں سے، اور وہ بندہ شرمندگی سے بھی بچ جاتا ہے، اس کی دنیا بھی بہتر ہو جاتی ہے اور اس کی آخرت بھی بہتر ہو جاتی ہے۔ پہلا کام جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ غصے کی حالت میں اور خوشی کی حالت میں عدل و انصاف کا دامن نہیں چھوڑنا، عدل و انصاف کو قائم کرنا ہے، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی، کسی کے ساتھ ظلم نہیں کرنا۔ اور جو دوسری بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ غریبی میں بھی اور امیری میں بھی، دونوں حالتوں میں، مالداری میں اور غربت میں،
دونوں حالتوں میں میانہ روی اختیار کرنا۔ جو بندہ مالداری میں بھی، امیری میں بھی اور غریبی میں بھی میانہ روی اختیار کرتا ہے، وہ کبھی شرمندہ نہیں ہوتا، وہ کبھی خسارہ نہیں پاتا، وہ کبھی نقصان نہیں اٹھاتا۔ اور تیسری بات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، وَخَشْيَةُ اللَّهِ فِي السِّرِّ وَالْعَلَانِيَةِ، اللہ رب العزت کا ڈر خفیہ بھی اور اعلانیہ بھی، اللہ رب العزت کا ڈر، اس کا تقوی، اس کا خوف اپنے دل میں رکھنا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں یہ تینوں کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جو دنیا میں بھی انسان کی کامیابی کا سبب بنتے ہیں، دنیا میں بھی انسان کو ہر طرح کے گھاٹے سے، ہر طرح کے خسارے سے، ہر طرح کے نقصان سے بچانے والے ہیں، اور آخرت میں بھی یہ انسان کو اللہ رب العزت کی جہنم سے آزادی عطا کرنے والے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں سمجھنے کی، سیکھنے کی، عمل کرنے کی اور آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔